بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ڈاکٹر اشتیاق حسین فرام ہومیوپیتھک، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ہومیوپیتھک ریمیڈیز۔ آج میں ایک جنرل موضوع لے کر آیا ہوں جس میں ایک کامن کولڈ ہے، فلو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کا بخار ہے، جو کہ آج کی ایک کامن اور جنرل ڈائزیز ہے آج کل کے موسم کے لحاظ سے۔ اس کے ساتھ ساتھ انسان کو بہت زیادہ کھانسی، سینے میں جکڑن یا سینے کے اندر بوجھ بھی فیل ہوتا ہے۔ فلو کے ساتھ ساتھ چھینکیں بھی آتی ہیں، جس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بلغم کا اخراج بھی ہوتا ہے۔ ایسا مختلف قسم کے وائرسز کی انفیکشن کی وجہ سے ہوتا ہے، جو کہ انسانی جسم کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ گزشتہ چند دنوں سے میں خود بھی اسی بیماری کے اندر مبتلا تھا، اور اللہ پاک نے بھی مجھے صحت دی ہے الحمدللہ۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سے بھی کچھ شیئر کروں جس سے آپ کو بھی فائدہ ہو سکے۔ ٹریٹمنٹ میں سب سے پہلے ہے جی سینامن، جس کو ہم دار چینی کے نام سے بھی پہچانتے ہیں اور جانتے ہیں۔ یہ عام طور پر بہت ہی آرام سے آپ کو مختلف قسم کی جگہوں پر، نارمل جو ہے اسٹورز پر بھی، جنرل اسٹور پر بھی دستیاب ہوتی ہے۔ اس کا آپ نے کیا کرنا ہے کہ پاؤڈر بنا کے یا ویسے ہی اس کا ایک کہوہ بنانا ہے، کہوے کے اندر اس کو ڈالنا ہے اور اس کو یوز کرنا ہے۔ لیکن یہ خیال رہے کہ اس میں چینی یا شکر کی جگہ پر آپ نے 1 چمچ شہد کا ڈالنا ہے جب قہوہ تیار ہو جائے، اور اس کو یوز کرنا ہے۔ سیکنڈلی، سب سے بہترین اینٹی انفلیمیشن، اینٹی آکسیڈنٹ اور یہ جرمز کو ختم کرنے والی اور کھانسی کو ختم کرنے والی ہے آپ کی سبز الائچی۔ سبز الائچی کا قہوہ آپ نے ایسے بنانا ہے کہ سبز الائچی کی جو اس کے بیج ہوتے ہیں بلیک والے، ان کو آپ نے نکالنا ہے اور اس کا قہوہ بنانا ہے، اور اس قہوے کو پہلے کی طرح ہی اس کے اندر آپ نے شہد ملانا ہے، چینی کی جگہ پر، شکر کی جگہ پر، اور اس کو یوز کرنا ہے۔ اس الائچی والے قہوے کے اندر آپ نے جو شہد ملانا ہے وہ آپ اپنے حسب ذائقہ، ذوق کے مطابق 1 چمچ یا 2 چمچ بھی یوز کر سکتے ہیں، جس سے آپ کو واضح فرق انشاءاللہ پتہ چلے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز آپ نے بالکل نہیں بھولنی، اور وہ ہے جی گارگلز۔ کس کے ساتھ؟ نمک والے نیم گرم پانی کے ساتھ۔ یہ گارگل آپ نے رات کو سونے سے پہلے اور صبح جاگنے کے بعد باقاعدگی سے لگاتار کرنے۔ ان گارگل سے جراثیم کا خاتمہ ہوگا اور آپ کے گلے کے مسلز سموتھ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اور میری دعا ہے کہ آپ اس بیماری سے محفوظ رہیں اور اللہ آپ کو صحت دے، آمین۔ اور اس دعا کے ساتھ جو ہے اللہ نگہبان۔